أيوب. اللهم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. سمع الله لمن حمده.
المغضوب عليهم ولا الضالين.
وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أنهاكم التكاسل حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم الله
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم اجرنا من النار يا غفير يا غفير يا غفير.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فاجعلهم كعصف الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر سمع الله الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله سبحان الملك والملكوت الله أكبر.
يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يقض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أعطيناك الكوثر فاسأل لربك وانحر إن شانئك هو المبتر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل يا غير المغضوب عليهم ولا الضالين
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان ذي الملك والملكوت. سبحان ذي العزة والأسماء والهيبة والقدرة والكبرياء والملك. سبحان ملك الحي الذي لا ينام ولا يفوت. سبح الروح القدس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار يا مجيب يا مجيب يا مجيب. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن Thank you.
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. يا الله يا رحمن يا رحيم، اللهم يا قاضي الحاجات، اللهم يا مسبب الأسباب، اللهم يا حل المشكلات، اللهم يا دافع البنيات، اللهم يا شافي الأمراض، اللهم يا رافع الدرجات، اللهم يا مجيب الدعوات، اللهم يا ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم انس وحشتنا في قبرنا. اللهم ارحمنا بالقران العظيم. يا إله العالمين،
جس کی بھی غلطی ہے اللہ تعالیٰ کو معافی عطا فرما، الہ العالمین ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، الہ العالمین ہم سب کو نیکیوں پر استقامت نصیب فرما، الہ العالمین تیری امت تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام بڑے پریشان ہیں، الہ العالمین برما کے اندر لوگ پس رہے ہیں، الہ العالمین شام کے اندر تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے اوپر بڑے ظلم ہو رہے ہیں، الہ العالمین کبھی یہود و نصارا قرآن پر حملہ کرتے ہیں، کبھی دین اسلام کے ماننے والوں پر حملے کرتے ہیں، الہ العالمین ہر طرف سے مسلمانوں کو ستایا جا رہا ہے، الہ العالمین کرم فرما مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما، الہ العالمین کفار کو ہدایت کاملہ عطا فرما، الہ العالمین ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، الہ العالمین ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، الہ العالمین رمضان شریف کی برکات نہ جانے دوبارہ نصیب ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، الہ العالمین ان لمحات کی بدولت ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، الہ العالمین ہماری زبان کے گناہ معاف فرما، ہماری اداؤں کے گناہ معاف فرما، الہ العالمین ہمارے ہاتھوں کے ہمارے پاؤں کے گناہ معاف فرما، ہمارے جسم کے روئے روئے کے گناہوں کو معاف فرما، الہ العالمین ہماری نظروں کو حیا عطا فرما، الہ العالمین ہمارے ذہن کو طہارت عطا فرما، الہ العالمین ہمارے کانوں کو قرآن کے نغمے عطا فرما، الہ العالمین ہماری سوچوں کو پاکیزگی نصیب فرما، الہ العالمین امت مسلمہ کی خیر فرما، دشمنان اسلام کو ہدایت عطا فرما، الہ العالمین جہاں جہاں مسلمانوں کے ساتھ کفار لڑ رہا ہے الہ العالمین وہاں مسلمانوں کو فتح عطا فرما، مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما، اپنی نصرت عطا فرما، الہ العالمین پاکستان کو امن کا گہوارہ بنا، وہاں پر رہنے والے لوگوں کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، الہ العالمین جن گھروں کے اندر جوان بیٹیاں شادی کے انتظار میں ہیں الہ العالمین انہیں اچھے اور نیک رشتے عطا فرما، الہ العالمین ہم سب کو دین اسلام کی فکر عطا فرما، دین اسلام کا پرچار کرنے والے کردار عطا فرما، الہ العالمین ہم سب کے کردار اچھلے فرما، الہ العالمین ہم سب کو دین اسلام سے وابستہ ہیں کرنے کی حد تک ہم عمل کرتے ہیں، الہ العالمین ہمیں کچھ آگے بھی بڑھنے کی توفیق عطا فرما، الہ العالمین ہمیں غیر رمضان کے اندر بھی نماز پڑھ جگانا پڑھنے کی توفیق عطا فرما، مساجد کو آباد کیا کرنے والا ذہن عطا فرما، الہ العالمین آپس میں لوگوں کو ملانے والا ذہن عطا فرما، الہ العالمین جو انتشار پھیلاتے ہیں الہ العالمین ان سے محفوظ فرما، الہ العالمین لوگوں کو منتشر کرنے والا ذہن ہمیں دے، الہ العالمین لوگوں کو ملانے والا ذہن عطا فرما، الہ العالمین اپنی پیاری حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو کرنا خاص کرم فرما، الہ العالمین جہاں جہاں مسلمان پس رہا ہے الہ العالمین وہاں مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما، الہ العالمین بے شمار لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا الہ العالمین سب کی حاجات کو پورا فرما، الہ العالمین سب کی تمناؤں کو پورا فرما، سب کی آرزوؤں کو پورا فرما، سب کی جھولیوں کو اپنی خاص رحمت سے بھر دے، الہ العالمین ہمارے حافظ صاحب کی والدہ محترمہ اور ان کے والد صاحب کو صحت کامل عطا فرما، الہ العالمین حافظ حارث صاحب کو زندگی عطا فرما، الہ العالمین تندرستی صحت عطا فرما، ان کے والد صاحب کو تندرستی صحت عطا فرما، الہ العالمین پورے گھرانے کو اپنی خاص طاقت نازل فرما، الہ العالمین ناصر طارق صاحب کو شفا کامل عطا فرما، قرآن مجید کی ان برکات کے تبصر سے آج ختم قرآن ہوا، آج قرآن مجید کی 114 صورتیں مکمل ہوئی ہیں، الہ العالمین تیرا کرم تیرے کرم کی بارشیں چھما چھم برس رہی ہیں، الہ العالمین ہم بڑے گناہ گار ہیں، ہم نے اتنے گناہ کیے کہ اس زمین نے تجھ سے اجازت چاہی کہ اجازت دے کہ میں ان کو اپنے اندر سمو لو، لیکن یا الہ العالمین تم نے مہلت دے دی کہ میرے بندے ہیں میری بارگاہ میں توبہ کریں گے، الہ العالمین آج تیری بارگاہ میں ہم سب توبہ کرتے ہیں، الہ العالمین سب کو شفا کامل عطا فرما، الہ العالمین گناہوں کی بیماری سے شفا عطا فرما، الہ العالمین یہاں پر رمضان کے اندر جتنے بھی لوگوں نے خدمت کی ہے الہ العالمین سب کی خدمت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما، الہ العالمین سب کا دیا ہوا اپنی بارگاہ میں قبول فرما، الہ العالمین سب کا یہاں پر وقت دینا اپنی بارگاہ میں قبول فرما، الہ العالمین یہاں پر اگر میری وجہ سے اگر کسی کا دل دکھا ہے الہ العالمین
کرم فرما مجھے معاف فرما الہ العالمین سب کو معافی عطا فرما الہ العالمین سب کے والدین کو جنت میں اعلی مقام عطا فرما الہ العالمین جن کے والدین حیات ہیں صحت اور عافیت کے ساتھ لمبی عمر عطا فرما کرم اور فضل کا معاملہ فرما اللهم اغفر وارحمنا انت خیر الراحمین اللهم اشفی فانک خیر الشافین یا اللہ یا رزاق یا فتاح یا علیم یا الہ العالمین تم کے آگے کے ساتھ جانے کو مکمل شفایا بھی عطا فرما راضی عمر بن خیر عطا فرما شکیل بھائی کے ساتھ جانے کو شفائی کم نہ عطا فرما الہ العالمین ان کی زبان کی لکنت کو دور فرما دے قرآن مجید کے نور سے کرم فرما دے الہ العالمین پورے پورے گھرانے کو رب میں خاص کرم فرما الہ العالمین فیصل بھائی کے شاہزادہ کی بیمار ہے کرم فرما اس بڑی سی معصوم بچی کا تین چار مرتبہ آپریشن ہوا الہ العالمین کرم فرما دراصی اور پھر خیر عطا فرما الہ العالمین لمبی عمر والا بنی اولاد عطا فرما الہ العالمین اولاد کریمہ اولاد صالحہ عطا فرما الہ العالمین زندہ میں دکھ درد کے مارے ہیں الہ العالمین سب نے تیری بارگاہوں میں اس وقت اپنے ہاتھوں کو دراز کیا ہوا ہے الہ العالمین تیری رحمتیں برس رہی ہیں الہ العالمین سب کی جھولیاں بڑھتے سب کی رحمت سب کی جھولیوں میں اپنی رحمت کے قطرے ڈال دے الہ العالمین آج کی اس مقدس رات میں تیرے ملائکہ زمین پر اترتے ہیں جہاں جہاں تجھے کوئی یاد کر رہا ہے تیری عبادت کے اندر مشغول ہے اس کو اس کے پاس آ کر بیٹھتے ہیں جس کی وجہ سے اس کی عبادت کے اندر تسکین آتی ہے خوشو آتا ہے الہ العالمین جو فرشتے جو ملائکہ تیرے اس وقت ہمارے ساتھ ہیں الہ العالمین کرام القاتلین ساتھ ہیں الہ العالمین ان معصوم فرشتوں کا توسل سے الہ العالمین ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما الہ العالمین امت مسلمہ کو یکجا فرما الہ العالمین جن بھائیوں نے برما کے خلاف جو وہاں پر لوگ ظلم و ستم کر رہے ہیں ان کے خلاف جن لوگوں نے یہاں پر ریلی نکالی الہ العالمین ہم سب ان کو خراج پیش کرتے ہیں الہ العالمین اس ریلی کے توسل سے وہاں کے ظلم کو دور فرما الہ العالمین ظلم اور جابرہ میں جو حکومت وہاں پر ہو رہی ہے الہ العالمین ان سے مسلمانوں کو نجات عطا فرما اللہم اغفر وارحم انت خیر الراحمین اللہم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وتغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار یا الہ العالمین عفان بھائی کی والدہ مدر کو شفائی کامل عطا فرما دراز کی عمر بن خیر عطا فرما جو مانگا وہ بھی عطا فرما جو نہیں مانگ سکے اور ہمارے حق میں بہتر ہو وہ بھی عطا فرما دے جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا کر دے پوری آرزو ہر بے قصو مجبور کی صلی اللہ علی نبی کلی والی وبارک وسلم علیہ برحمتک یا ارحم الراحمین